अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, ये कोई 1970 की बात नहीं है, 1980 की बात नहीं है, 2000 की बात नहीं है। आज से चंद साल पहले मैंने और आपने खुद विटनेस किया, अपनी आंखों से देखा, हमने रिपोर्ट किया, हमने बातचीत की, हमने गुस्सा किया, हम हंसे, हम मुस्कुराए, हमने सवालात पूछे, आप लोगों ने लाइक किया, कमेंट किया। बहरहाल हमारी आंखों के सामने सब कुछ हुआ कि एक ट्वीट हुआ और उसके बाद एक कहानी शुरू होगी पाकिस्तान के अंदर के जालिमो कादी आ रहा है, जालिमो कादी आ रहा है। और जालिमो काजी आ रहा है का मतलब क्या था कि पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस जस्टिस कादी फायद ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के सबसे बड़े जज जज सबसे बड़े जज नाज़रीन। ये बात आपने नाज़रीन ज़हन में रखनी है कि जो भी जज होता है ये कोई नौकरी नहीं है, ये खुदा करीम की एक सिफ्त है। उसके ऊपर एक खास करम होता है कि वो मुनसिफ होता है मेरी और आपकी जिंदगियों के, मेरे और आपके सुकून के, मेरी और आपकी बेसिक बुनियादी राइट्स के वो फैसले करता है। तो जालिमो काजी आ रहा है और उसके बाद कादी फायद ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए। कादी साहब ने हल्फ उठाया, अपनी बीवी को अपने साथ खड़ा किया। वेल डन, ग्रेट, खूबसूरत ऑप्टिक्स थे कि भाई उन्होंने अपनी बेगम को वो रिस्पेक्ट दी, इज्जत दी। तो तासुर या कम अज कम एक ये महसूस ये हुआ कि पाकिस्तान के अंदर खवातीन की इज्जत महफूज रहेगी। और जालिमो कादी आ रहा है तो ये था कि भाई कादी आ गया है, अब जो जालिम है उसके लिए अजाब बनने वाला है। लेकिन उसके बाद नादरीन कादी फायद ईसा ने जो झाड़ू फेरा, कादी फायद ईसा साहब ने जो तबाही पाकिस्तान के अंदर फेरी, कादी फायद ईसा के दौर में नादरीन कोई खातून पॉलिटिकल एक्टिविस्ट उसकी इज्जत, उनकी चादर और चार दीवारी का कोई तक कुछ भी बचा ही नहीं, कुछ भी बचा ही नहीं। नादरीन कादी फायद ईसा वहां तक गए कि नादरीन उन्होंने लोगों से उनका जो बेसिक बुनियादी राइट है, जो सोचने का राइट है, वो छीन लिया। उनसे वोट डालने का, अपनी पॉलिटिकल विल को एक्सरसाइज करने का नादरीन राइट छीन लिया। तो जालिमो कादी आ रहा है का तो हमें नहीं पता चला, लेकिन उस कादी ने नादरीन उससे बड़ा जालिम नादरीन शायद ही हिस्ट्री ने या तारीख ने किसी को विटनेस किया या शायद किसी ने देखा हो। कादी फायद ईसा साहब का नादरीन एक और फैसला कि मुनाल रेस्टोरेंट को गिरा दो, मारगला पहाड़ियों के बिल्कुल ऊपर नादरीन खूबसूरत तरीन होटल, हजारों लोगों की नादरीन वहां पर नौकरियां हैं। सवालात अपनी जगह पर बहुत सारे मौजूद हैं कि जो मारगला हिल्स है, पहाड़ियां, उनका एनवायरमेंट खराब हो रहा था, लेकिन बड़ा खूबसूरत होटल। नादरीन कादी फायद ईसा साहब का फैसला, उन्होंने कहा मुनार को रोन दें, मुनाल को गिरा दें। मुनाल नादरीन गिर गया, हजारों लोगों की नौकरियां चली गई, सब कुछ हो गया। आज नादरीन चंद सालों के बाद एक और मुअज़्ज़ज़ जज का यह फैसला आया है कि उस वक्त के कादी का फैसला गलत था। अब नादरीन खुद के एक लम्हे के लिए सोचे और दिमाग इस चीज को कंसीव नहीं कर रहा कि क्या उस वक्त का कादी ठीक था या आज का कादी ठीक है। उस वक्त नादरीन चीजों को या फैक्ट्स को गलत एनालाइज किया गया या आज चीजों को फैक्ट्स को सही गलत एनालाइज किया जा रहा है। इसी तरह से नादरीन पाकिस्तान के अंदर होता है कि लोगों को फांसियां हो जाती हैं, लोग कई साल नादरीन सजाएं काट देते हैं, बाद में जाकर किसी कादी को महसूस होता है, कई सालों के बाद, दहाइयों के बाद किसी कादी को महसूस होता है नहीं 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 भाई इसके साथ ज्यादती हुई थी, नहीं नहीं भाई इसके साथ जुल्म हुआ था, नहीं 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 भाई ये चीज नहीं होनी चाहिए, ये चीज गलत हुई थी। आज जालिमो कादी आ रहा है, वो जालिम कादी था नादरीन। एक और मुअज़्ज़ज़ जज ने नादरीन उसके फैसले को उठाकर बाहर फेंक दिया है कि असल में मुनाल रेस्टोरेंट को गिराने का जो फैसला था उसके बारे में कहा गया है कि यह गलत फैसला था, मुकम्मल तौर पर गलत फैसला था। और बहुत कुछ जो अदालत के दायरे में नहीं आता था वो शामिल करके मुनाल रेस्टोरेंट को गिराया गया। अब नादरीन अरबों रुपए की प्रॉपर्टी गिर गई, लोगों की नौकरियां चली गई, कारोबार खत्म हो गया, ये सब कुछ हो गया। नादरीन ये क्या था? ये एक सवाल है जो कि नादरीन हमारे सामने मौजूद है। ये एक अजीब और गरीब सी कहानी है जो मेरे जैसे आप जैसे लोगों को नादरीन कभी भी समझ नहीं आती। हम अखबार के अंदर पढ़ लेते हैं, कल इस अखबार में नादरीन बड़ा डिटेल में लिखा होगा, हम पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, मैं और आप फिर सोचेंगे। अभी मैंने फिर गूगल करके पढ़ा कि उस वक्त कादी साहब ने क्या कहा था कि स्पीशीज नादरीन मुख्तलिफ स्पीशीज मुतासिर हो, इन्वायरमेंट मुतासिर हो रहा है, बर्ड्स मुतासिर हो रहे हैं, कुत्ते बिल्लियां मुतासिर हो रहे हैं, जानवर मुतासिर हो रहे हैं। कादी फायद ईसा साहब, आपके दौर में हम भी मुतासिर हुए, हम भी एक स्पीशी हैं, हम होमोसेपियंस भी। सर बेड़ा गर्क किया आपने, बेड़ा गर्क करके रखा आपने। आज नादरीन हो क्या रहा है कि कादी के इस फैसले के ऊपर जब एक और कादी बोल उठा है तो आज अल्लामा ताहिर अशरफी साहब भी बोल रहे हैं। ताहिर अशरफी साहब नादरीन खड़े होकर ये कह रहे हैं, बड़ा वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि पहले भी कहा था ये जज एक मनफी सोच का इंसान है। आज नादरीन कादी वो कहर नहीं डाल सकता। आज कादी फायद ईसा साहब वो रोब नादरीन, वो अदालत में खड़े होकर, मुझे आज भी याद है कादी फायद ईसा साहब की लाइव प्रोसीडिंग्स हो रही थी, वहां पर मिशाल यूसुफज़ई साहिबा ने कहा कि काजी साहब मैं बात करना चाहती हूँ, हू द हेल इज दिस, पीछे जाओ पीछे जाओ पीछे। वो रोब ना काजी साहब, वो दबदबा, कादी साहब नादरीन बैठे हुए थे। आज ताहिर अशरफी साहब कह रहे हैं कि पहले भी कहा था ये मनफी सोच वाला बंदा है। आज बैरिस्टर मुनीर फारूक साहब नादरीन इस बारे में लिख रहे हैं कि भाई मैं पढ़कर आपको सुनाता हूं कि भाई इस बंदे ने बेड़ा गर्क करके मुकर रखा हुआ था।
کیا کہہ رہے، میں ایگزیکٹ پڑھ کر آپ گئی، چونکہ یہ امپورٹنٹ ہے یہ سمجھنا اور یہ پڑھنا. بیرسٹر منیر فاروق صاحب لکھتے ہیں پاکستان کی عدالتی تاریخ میں بہت سے بت تراشے گئے، قاضی فائد عیسیٰ بھی ان میں سے ایک تھے. ان کے دور میں دیے گئے متعدد فیصلے ایسے دیے گئے جو نہایت متنازع گردانے جائیں گے، تاریخ سب یاد رکھتی ہے. تو ناظرین یہ فیصلہ منال والا تو فیصلہ غلط تھا، لیکن پاکستانی عوام کو ناظرین جس طریقے سے گرایا گیا، دیوار کے ساتھ لگایا گیا، ولنریبل کر دیا گیا، لوگوں کو ناظرین ایک پولیٹیکل تھاٹ ایکسرسائز نہیں کرنے دی گئی، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار کل کو آپ دیکھیے گا یہ قاضی کے سارے فیصلے ریورس ہوں گے، کالے فیصلے تھے. اور کل کو شاید ناظرین قاضی سب خود آ کر بتائیں گے کہ جناب میں انج کی تفصیل میں انج کرنا چاہنا تھا، میں اونج کرنا چاہنا تھا، میں یہ کرنا چاہ رہا تھا، میں وہ کرنا چاہ رہا تھا. منال کی جو ریسٹورنٹ کی جو دیواریں ہیں نا وہ کھنڈر بنی ہوئی ہیں، اور ان دیواروں کے اوپر ناظرین کالی سیاہی کے ساتھ لکھا گیا ہے قاضی مرد آباد. قاضی مرد آباد، اس کھنڈر دیواروں پہ لکھا گیا ہے قاضی مرد آباد. آج ایک اور معزز جج کہہ رہا غلط فیصلہ تھا. ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں بھی یہی کہا گیا کہ غلط فیصلہ تھا، عدالت شرمندہ ہے ساری چیز. آج ایک اور ناظرین پرائم منسٹر جیل کے اندر موجود ہے، آج اور سیاسی اسیران ناظرین جیلوں کے اندر موجود ہے. آج میرے جیسے لوگ ناظرین بات کرنا چاہتے ہیں، بولنا چاہتے ہیں. ہم میں سے کوئی اسٹیٹ کے خلاف نہیں ہے، ریاست کے خلاف، انسٹیٹیوشنز کے خلاف نہیں. ہم چیزوں کی نشاندہی کرنا چاہتے ہیں کہ حضور والا یہ جو 13 روپے پٹرول بڑھا ہے اس سے میں اور آپ لوگ متاثر ہو رہے ہیں. آج ہمیں ناظرین یہی قاضی پکڑ کر کبھی کوئی ریمانڈ دے دیتا ہے، کبھی کوئی ریمانڈ دے دیتا ہے. میری جو حالیہ اریسٹ ہوا تھا 3 دفعہ ججز نے ریمانڈ دے دیا. تو کبھی کوئی جج ریمانڈ دے دے، کبھی کوئی اور، کل کو پھر کوئی قاضی بیٹھے گا ناظرین وہ کہے گا نہیں ہمارا فیصلہ غلط ہے، ہمارا یہ والا فیصلہ غلط ہے. تو قاضی فائد عیسیٰ ناظرین تاریخ قاضی کو معاف نہیں کر رہی. قاضی صاحب جس کے کھنس میں بیٹھے ہوئے تھے عمران احمد خان نیادی، وہ آج بھی اسی لمحے اسی مقام کے اوپر کھڑا ہے. آج بھی وہ جیل سے ناظرین جب نکلے گا تو اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے پورا پاکستان امڑ آئے گا. قاضی صاحب شیشہ نہیں دیکھ سکتے آج. تو ناظرین ہمیں پیٹرن سمجھ نہیں آ رہا. دس پیٹرن از مسنگ. اس کیس کی ناظرین جو ڈیٹیلز آئیں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن جو میتھڈ یا جو پیٹرن ہے ناظرین میری کم از کم سمجھ میں نہیں آ رہا. میں نالائق بندہ ہوں کہ کل کیا کہا گیا تھا اور آج چند سالوں بعد کیا کہا جا رہا ہے، سمجھ سے بات. اکنامک سروے 2025 ناظرین، اکنامک سروے 2025 یہ کہہ رہا ہے کہ 2020-21 میں تقریباً کوئی 22 لاکھ کے قریب طلباء تھے جنہوں نے انرول کیا تھا یا وہ تعلیم کا حصہ بنے تھے، ہائر ایجوکیشن کا حصہ بنے تھے. اور یہ بہت بڑا نمبر تھا، یہ ہائیسٹ نمبر تھا پاکستان کا. اور اکنامک سروے پاکستان اکنامک سروے 2025 یہ کہہ رہا ہے کہ تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ نوجوان نکل گئے ہیں سارے تعلیم کے سسٹم سے. نوجوان ناظرین تعلیم سے بھاگ گیا. 2-2.5 لاکھ نوجوان اسٹوڈنٹ جنہوں نے پڑھنا تھا، جنہوں نے تعلیم حاصل کرنی تھی، ایک رول پلے کرنا تھا، کردار ادا کرنا تھا. 2-2.5 لاکھ اسٹوڈنٹس ناظرین اس پورے ایجوکیشن کے سسٹم سے ہی نکل گئے ہیں. وہ کدھر گئے؟ وہ کدھر گئے؟ آبویسلی تعلیم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. میری خود ایم فل میں مجھے پتہ نہیں 75,000 یا 90,000 روپے پر سیمسٹر پے کرنا پڑا تھا. تو یہ کیسے پے کر سکتے ہیں؟ وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اور کدھر ہیں ان کے بارے میں ناظرین کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، کسی کی کوئی سوچ نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے، اور سب کے سمجھ سے ناظرین یہ ساری چیزیں باہر. ناظرین دوسری جانب ایک اور ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ ہے مشرق وسطیٰ میں. حالات بہت ہی زیادہ خراب ہے مڈل ایسٹ کے اندر، بہت زیادہ خراب ہے. اور مڈل ایسٹ کے حالات کی خرابی کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ بات سمجھیں کہ پاکستان میں میری اور آپ کی زندگی متاثر ہوگی، اور گلوبلی ایک اکانومی ریسیشن میں جائے گی، معیشت برباد ہوگی، اور اس کے اثرات ہوں گے، یہاں پر بھی ہوں گے. میں اور آپ اس سے نہیں بچ سکتے. ہم جتنا گورنمنٹ کو تنقید کر دیں، انہیں یہ کہہ دیں، وہ کہہ دیں، بہرحال ایک جواز گورنمنٹ کے پاس جائے گا اور وہ مزید چیزوں کو مہنگا کریں گے، اور میں اور آپ اس ساری چیز سے سفر کریں گے. لہٰذا مڈل ایسٹ میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے ناظرین اس کے اثرات یہاں تک آ رہے ہیں. اب ناظرین لیٹسٹ خبر یہ ہے، ایک تو جو ایران کے اسپوکس پرسن ہے منسٹری آف فارن افیئرس کی، انہوں نے یہ کہا کہ جو اسلام آباد ڈیل تھی، یہ اسلام آباد ڈیل ود واشنگٹن از ان اے فل کرائسس موڈ، یعنی شدید ترین کرائسس میں. بڑا زبردست ڈپلومیٹک پاکستان کی ایکسیلنس، بڑا زبردست پاکستان کا رول، بہت خوبصورت پاکستان کا کردار، ہر طریقے سے نیویگیٹ کیا، وے فائنڈ آؤٹ کیے، مختلف چیزوں کو ڈاج کیا تاکہ پاکستان کسی نہ کسی طور پر انہیں ایک ایگریمنٹ پر لے کر آئے. لیکن اب یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ناظرین وہ چیزیں خراب ہو رہی ہیں. اچھا یہ بات ذہن میں رکھیں، کوئی بھی ناظرین ایک کرائسس لائک سچویشن ہوتی ہے، اس کی جو ایگزیکٹ انفارمیشن ہوتی ہے وہ کبھی بھی کسی کے پاس نہیں. امریکہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم ڈیفینسو اسٹرائکس کر رہے ہیں، ایران کہہ رہے ہیں نہیں ہم ڈیفینسو اسٹرائکس کر رہے ہیں، لیکن مشرق وسطیٰ پورا کا پورا ناظرین وہ اس وقت سلگ رہا ہے اور وہ بھڑک رہا ہے، بری حالت ہے. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ ایران ظاہر ہٹ ہوا ہے، اور انہوں نے جوابی وار میں کویت کو ٹارگٹ کیا. اور کویت میں ناظرین امریکہ کا جو ریڈار سسٹم ہے وہ ہٹ ہوا ہے، پیٹریوٹک میزائل سسٹم ہے وہ ہٹ ہوا ہے، ڈیفینس سسٹم ہے. US ٹروپس
جہاں پر اسٹیشن تھے وہ جگہ ہٹ ہوئی ہے، اور یہ ون آف دا بگیسٹ لاجسٹک ہب کویت کے اندر ناظرین انہوں نے ہٹ کیا. تو کویت کے اندر مختلف امریکن جو پریزنس ہے یا ان کی جو ٹیکنالوجی وہاں پر موجود ہے، ان کی جو ملٹری مائٹ کیا، ان کی جو پریزنس ہے ناظرین، وہ بری طرح سے اور تگڑی قسم کی ہٹ ہوئی ہے. قطر کے اندر سائرن بج رہے ہیں، عمان ہٹ ہو رہا ہے، جارڈن ہٹ ہو رہا ہے ناظرین، یو اے ای کے اندر بھی سائرن بج رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہم میزائلوں کو انٹرسپٹ کر رہے ہیں. ایران بڑی کلیئر ایک پوزیشن لے چکا ہے کہ بھائی جب تک امریکہ میرے پیچھے آئے گا، میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر جو ممالک ہیں اور وہاں پر جو امریکن پریزنس ہے، بیسز ہیں، میں ان سب کو جا کر ہٹ کروں، میں ان سب کو نشانہ بناؤں. تو مشرق وسطیٰ ناظرین ایک غیر معمولی صورتحال کا اس وقت باقاعدہ سے شکار بن چکا ہے اور چیزیں اسی طرف جا رہی ہیں. بلوچستان کے اندر ناظرین پاکستانی ملٹری کا ایک بڑا تگڑا آپریشن شابان جاری ہے. دہشت گرد جو مارے گئے ہیں، خوارج ابھی تک مارے گئے ہیں، ان کی تعداد ناظرین لگ بھگ 130 تک پہنچ چکی ہے، اور یہ آپریشن جاری ہے. یہ ایریل آپریشن بھی ہے، گراؤنڈ آپریشن بھی ہے، پھر سلیپر سیلز کو بھی ڈھونڈا جا رہا ہے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی ہے، چپے چپے کو ناظرین چھانا جا رہا ہے، اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے، بہت زیادہ. میں آج دیکھ رہا تھا وہ بھارتی پروپیگنڈسٹ ہے بدبودار میجر گورو آریہ، اچھا وہ پھر اس چیز کو بڑھا چڑھا کر بیان کر رہے ہیں، وہ پھر اس چیز کا ناظرین بھارتی کریڈٹ لیتے ہیں، چونکہ بی ایل اے یا انہیں جو باہر سے فنڈنگ آتی ہے بی ایل ایف کی جانب سے، انہیں فل آن بھارت ناظرین، فل آن ان کا آشیرواد نہیں بلکہ انہیں فنڈ کر رہے ہیں، انہیں پیسے دے رہے ہیں اور ہر طرح کی سہولت انہیں پرووائڈ کر رہے ہیں. لہٰذا ایک بڑا تگڑا آپریشن ناظرین بلوچستان کے اندر اس وقت جاری ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.